अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिमरी और आप देख रहे हैं सिमरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान खान के हवाले से कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं सोशल मीडिया के ऊपर और वो खबरें जो है वो इंतहाई संगीन किस्म की हैं, बड़ी तशवीशनाक किस्म की हैं। अब आया ये खबरें दुरुस्त हैं, इमरान साहब के साथ वाकई में कुछ ऐसा हुआ है या फिर इंतशार फैलाने के लिए लोगों को दोबारा से डी चौक या इस्लामाबाद की जानब उकसाने के लिए ये तमाम जो है वो चीजें की जा रही हैं, साजिश जो है वो रचाई जा रही है, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। ये क्या मामला है, इसके ऊपर आज के ब्लॉग के अंदर हम बात करने जा रहे हैं। दूसरी खबर इमरान खान के हवाले से, जो कि इमरान खान के लिए कतई अच्छी खबर नहीं है बल्कि काफी ज्यादा जो है वो इमरान के लिए बुरी खबर है। वो ये है कि 9 मई के मुकदमे के अंदर इमरान खान साहब को जो है वो एक अदालत ने बाकायदा तौर पर, दहशतगर्दी की जो अदालत है उसने इमरान खान साहब को कसूरवार डिक्लेयर कर दिया है। अब ये क्या मामला है, कौन सा केस है जिसके अंदर जो वो इनको ये कसूरवार डिक्लेयर किया गया है, इसके ऊपर भी आज के ब्लॉग के अंदर बात करेंगे। तीसरी खबर, तहरीक इंसाफ ने जो इस्लामाबाद के अंदर एहतजाज किया था अब उसका रद्द अमल आना शुरू हो गया और एक रद्द अमल ये भी आ गया कि तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज हो गया। तो इन तीनों खबरों के ऊपर आज के ब्लॉग के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे वही एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर हमारी आने वाली वीडियो आप तक नोटिफिकेशन में बराबर पहुंचती रहे। नाज़रीन, इमरान खान साहब के हवाले से जो खबरें आ रही है, दिन को भी मैंने एक शॉर्ट सा जो वो ब्लॉग किया था और वो खबरें ये आ रही है कि इमरान खान साहब की कंडीशन तशवीशनाक है। दो मुतज़ाद किस्म की खबरें आ रही हैं। एक तो थ्योरी वो है कि इमरान खान साहब को GHQ के अंदर लेके चले गए और ये तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी जो है वो असम्बली के रह चुके हैं कासिम सूरी साहब, उन्होंने ये खबर ब्रेक किया और उन्होंने ट्विटर के ऊपर पै दर पै कई ऐसे ट्वीट किए जिसके अंदर उन्होंने जराए को कोट करते हुए ये कहा है कि इमरान खान साहब की कंडीशन अच्छी नहीं है, उनको GHQ के अंदर ले गए। वहां पे इमरान खान साहब को जो है वो पूरा दिन उनके चेहरे के ऊपर जो है वो काला कपड़ा डाला जाता है। वहां पे बड़ी टाइट किस्म की सिक्योरिटी है, 150-200 जो है वो सिक्योरिटी एहलकार वहां पे खड़े हैं और रात को ये होता है कि इमरान खान साहब को टॉर्चर किया जाता है और टॉर्चर करने के साथ साथ उनके ऊपर ऐसा स्प्रे किया जाता है जो इमरान खान साहब के मेंटली जो तवाज़ुन है उसको बिगाड़ भी सकता है। तो इमरान खान की जो कंडीशन है वो बड़ी ही क्रिटिकल है। अब चूंकि आपने भी देखा कि इमरान साहब से पिछले 2 रोज से किसी को मुलाकात की इजाजत नहीं मिली। आज तरीके साहब का एक वकील कोई गया हुआ भी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, मेरे ख्याल में वो दरख्वास्त लेके गया है कि इमरान साहब के साथ क्यों नहीं मुलाकात की जा रही। तो इस दरमियान के अंदर अब यह है कि यह खबर फैलाना शुरू कर दी गई है। अब दूसरी जानब से एक और तरह की भी खबर आ रही है कि अडयाला जेल के अंदर इमरान खान साहब का जो माइंड है उसको नकारा किया जा रहा है, यानी कि उनको कुछ ऐसी चीजें जहरीले दी जा रही हैं या फिर सुंगाई जा रही हैं या स्प्रे किया जा रहा है और उनको टारगेट किया जा रहा है। उनको मतलब ऐसे जेल के अंदर रखा गया है कि ना वहां पे रोशनी है, ना उनको रोशनी देखने दी जाती है, उनको टॉर्चर किया जाता है, यानी कि उनको पागल करने का जो वो पूरा प्लान है। और कभी हम सुनते थे कि जब मरियम नवाज साहिबा गिरफ्तार थी, वो जेल के अंदर थी, इमरान साहब का दौर था, तो उस वक्त ये खबरें आ रही थी कि मरियम नवाज जो है वो आवाज बाख्ता सी हो गई हैं और ये है कि उनको टॉर्चर किया जाता है, रात को सोने नहीं दिया जाता, वहां पे वो 3 डब्बे जो वो खड़काए जाते हैं, जो है वो दिन को उनको अंधेरी कोठरी के अंदर रखा जाता है, छोटी से सेल के अंदर उनको रखा जाता है। तो उस वक्त मरियम नवाज के हवाले से भी ऐसी खबरें आ रही थी। अब चूंकि इसके ऊपर मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू है, अगर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आप देखेंगे तो वो ये है कि आर्मी कभी भी इमरान साहब को अडयाला से निकाल के GHQ के अंदर कतन नहीं लेके जाएगी। ये खबर तो आप समझ लें कि सरासर जो है वो इसको आप फेक कह सकते हैं, एक इंतशार कह सकते हैं, क्योंकि आर्मी के अंदर ये चीज नहीं है। आर्मी ने अगर इमरान को टारगेट करना हो, उनको ज़हनी तकलीफ देनी हो तो वो अडयाला जेल के अंदर भी कर सकते हैं, उनको कोई ममानत नहीं, नहीं उनको कोई रोकने वाला है। तो उनको क्या जरूरत है इमरान को वहां से उठाएं और एक ऐसा अमल करें जिसके आईन भी उनको इजाजत नहीं देता और खुले डुले अंदाज के अंदर वहां से इमरान को GHQ के अंदर लाने की जरूरत नहीं है। अडयाला जेल के अंदर भी उनको छोटी कोठरी मिल जाएगी, हर तरह की सहूलियात वहां पे उनको मिल जाएंगी, वो आराम से वहां पे भी कर सकते हैं। वो ये नहीं करेंगे कि इमरान साहब को GHQ के अंदर लेके जाएं। इमरान साहब बड़ी शख्सियत है, उनको वहां पे कुछ भी हो जाता है तो फिर जिम्मेदारी पड़ जाती है, तो मामलात सारे गले पड़ जाते हैं। तो ये जो थ्योरी फैलाई जा रही है कासिम सूरी की जानब से, आप कहेंगे कि लोगों को उकसाने की कोशिश की जा रही है, लोगों के अंदर एक इंतशार फैलाने की कोशिश की जा रही है और जो इनका ये लॉन्ग मार्च एहतजाज नाकाम हुआ है इससे नजरें चुराने की, इस खबर से जो है वो ये चाह रहे हैं कि तमाम की तमाम तवज्जो इधर आ जाए और जो कोई तरीके इंसाफ ने खोया है ना उसको अवाम टच ना करे, उसके ऊपर लोग बात करना भूल जाएं। अब आते हैं दूसरे 2 मामला।
یہ عمران خان صاحب جو 9 مئی کیا تھا اور ابھی یہ احتجاج کیا تھا، تمام کے تمام تحریک انصاف کے عمران کے گلے پڑے ہوئے ہیں. 9 مئی تو اس نے تو گویا تحریک انصاف کی اینٹ سے اینٹ بجا کے رکھ دی ہے. 9 مئی کا معاملہ ہے جناب، اس کے جلاؤ کے راؤ کا معاملہ ہے، اس کے اوپر عمران خان صاحب کی ضمانت جو ہے وہ خارج کر دی گئی تھی اور آج اس کے اوپر تفصیلی فیصلہ جاری کیا گیا. اور لاہور کی یہ انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے، اسے بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی درخواست ضمانت کو خارج کرنے کا آج تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا، جس کے اندر اے ٹی سی جج جو کہ دہشت گردی کے اسپیشل جج ہوتے ہیں، اے ٹی سی جج جسٹس منظر علی گل نے جناب اس کے مقدمے میں 7 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ جاری کر دیا ہے. انسداد دہشت گردی کی عدالت لاہور کے تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی عام آدمی نہیں ہے. بانی پی ٹی آئی کا بیان اپنے ورکر اور سپورٹر کے لیے اہمیت رکھتا ہے. پارٹی کی دوسری قیادت چیئرمین یا بانی کے بیان کو مسترد کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی اور بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ قصوروار ہیں. اب دیکھیں نا، ابھی بھی معاملہ چل رہا تھا کہ عمران خان صاحب نے فائنل کال دے لی ہے. پوری کی پوری قیادت کی مرضی نہیں تھی کہ ہم اسلام آباد کی جانب چلے جائیں، حتیٰ کہ وزیر اعلیٰ علی مین گنڈا پور بھی چاہ نہیں رہے تھے کہ ہم جائیں، لیکن عمران خان صاحب نے کہا کہ جانا ہے. تو پھر جو ہے وہ علی مین گنڈا پور کو اور دیگر جو ان کی قیادت تھی انکلوڈنگ بشرا بی بی، سب کو اسلام آباد کی طرف احتجاج کر کے جانا پڑا. تو فیصلہ کس کا ہوتا ہے؟ تحریک انصاف کے اندر وہ بادشاہوں والا فیصلہ ہوتا ہے اور وہ عمران خان صاحب کا ہوتا ہے. اور 9 مئی کو جو کچھ بھی ہوا اس کے پیچھے عمران خان ہے اور یہ عدالت ڈکلیئر کر رہی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اس کے باقاعدہ قصوروار ہیں. یہ کہتے ہیں کہ عدالتی فیصلے میں لکھا ہے کہ پولیس کے مطابق اسی روز درجنوں جلاؤ گھراؤ کے واقعات ہوئے. مظاہرین نے صرف فوجی تنصیبات، سرکاری ادارے، پولیس اہلکاروں پر حملے کیے، کسی پرائیویٹ املاک کو نقصان نہیں پہنچایا گیا. اس کے علاوہ یہ بھی فیصلے کے اندر لکھا گیا کہ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں فیصلے کے اندر یہ بھی لکھا گیا ہے کہ پروسیکیوشن کے مطابق سازش درخواست گزار کی زمان پارک رہائش گاہ سے رچائی گئی. یعنی کہ درخواست گزار عمران صاحب چاہ رہے تھے کہ اس مقدمے کے اندر ان کو ریلیز کیا جائے، ضمانت دی جائے، تو یہ زمان پارک کے اندر جو ہے وہ سازش تیار کی گئی. اسپیشل پروسیکیوٹر نے دلائل دیتے ہوئے یہ کہا کہ جناب اس میں آگ سے قیمتی سامان جل گیا. سرکاری وکیل کے مطابق 50 ملزمان کو موقع پر سے گرفتار کیا گیا، جن سے پیٹرول بم، لاٹھیاں برآمد ہوئی. باقی ملزمان موقع سے فرار ہونے میں جو وہ کامیاب ہو گئے تھے. عدالت کو بانی پی ٹی آئی کی ضمانت دینے کا کوئی جواز نہیں ملا، کوئی ایسا چیز ہی نہیں ملی کہ عمران صاحب کو ریلیز کیا جائے. عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی ضمانت مسترد کی ہے. یاد رہے کہ انسداد دہشت گردی نے 27 نومبر کو عمران خان صاحب کی جو درخواست تھی وہ جو ہے 8 مقدمات کے اندر تھی کہ ان کو ضمانت دی جائے، تو اس کو عدالت نے اس وقت جو ہے وہ مسترد کر دیا تھا. آج اس کے اوپر تفصیلی فیصلہ جاری ہوا ہے. تو کہنے کو یہ بھی اب ہو گیا کہ عمران خان صاحب 9 مئی کے معاملے سے بھی ان کو نکلنے کے اندر کافی ٹائم لگے گا اور یہی وجہ ہے کہ عمران صاحب چاہتے ہیں کہ ان مقدمات کے اندر ان کو سزا ہو جائے، اس سے پہلے کچھ ایسا ہو جائے، گورنمنٹ کے اوپر پریشر پڑے اور عمران خان صاحب کے ساتھ مذاکرات ہوں اور عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ریلیز کر دیا جائے. اب آتے ہیں اسلام آباد کی عدالت نے، جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، توہین عدالت کی کارروائی چل پڑی ہے. لیکن اس سے پہلے آپ کو میں یہ ایک چھوٹی سی بات بتاؤں جو آج میں وہ دیکھ رہا تھا. خواجہ آصف صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، نیوز کانفرنس کی ہے. اس کے اندر انہوں نے تحریک انصاف کے جو لوگ ڈی چوک سے اسلام آباد سے گرفتار کیے گئے ان کے بیانات کی ویڈیوز جو ہے وہ اس نیوز کانفرنس کے اندر چلا دی ہے، جس کے اندر وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے تحریک انصاف کی پارٹی نے ہمیں پیسے دیے، دہاڑی کے اوپر ہمیں یہاں پہ لایا گیا، ہمیں کہا گیا تھا کہ اسلام آباد کے اندر آپ نے توڑ پھوڑ کرنی ہے. گاڑیاں جو پکڑی گئی خواجہ آصف کے مطابق ان کے اندر سے بھی پتھر ملے نا، پتھر بھر بھر کے ادھر سے لائے گئے، جس سے املاک کو بھی نشانہ بنایا گیا. پولیس کو، سیکورٹی اداروں کو مارے جا رہے تھے وہ لے لیں، اور پھر جو ہے وہ دیگر ایسی چیزیں جو ہے وہ شیل وغیرہ تھے وہ تمام چیزیں وہاں سے نکالی گئی ہیں، ان کی گاڑیوں سے برآمد ہوئی ہیں. اور یہ بھی ہوا ہے کہ ڈنڈے وغیرہ وہ ساری چیزیں تھیں اور یہ لوگ توڑ پھوڑ کرتے ہوئے اسلام آباد پولیس نے، پنجاب پولیس نے، رینجرز نے، جو وہاں پہ سیکورٹی ادارے کے لوگ کھڑے تھے انہوں نے ان کو گرفتار کیا. اب معاملہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کو احتجاج ڈی چوک کے اندر کرنے سے، اسلام آباد کے اندر کرنے سے منع کیا تھا اور ان کو یہ کہا تھا کہ متبادل کوئی جگہ ان کو دے دی جائے گی. گورنمنٹ نے وہ جگہ ان کو آفر بھی کی تھی، جس کے اوپر تحریک انصاف کی آدھی قیادت نے جو ہے وہ اس کے اوپر تسلیم بھی کر لیا تھا کہ ہمیں جو وہ سنجگانی کے اندر وہاں پہ چلے جانے چاہیے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ اب عدالت نے جو ہے وہ عدالت کے حکم کے باوجود پی ٹی آئی کے اسلام آباد میں احتجاج کے اوپر توہین عدالت کے کیس کے حوالے سے حکم نامہ جو ہے وہ جاری ہو گیا ہے. عدالت نے چیف جسٹس میاں عامر فاروق ہیں چیف جسٹس، انہوں نے یہ سماعت کی اس درخواست کے اوپر. یہ درخواست جو دی تھی یہ بیسیکلی تاجر تنظیم کے صدر ہیں، انہوں نے دی تھی کہ یہ توہین عدالت جو ہے وہ ان کے اوپر بنتی ہے کیونکہ انہوں نے
اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات کو تحریک انصاف نے پاؤں کے نیچے روندا اور اسلام آباد کے اندر ڈی چوک کے اندر جو وہ گھس گئے تھے. تو عدالت نے سیکرٹری داخلہ، چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور آئی جی اسلام آباد کو نوٹسز جاری کر دیے اور یہ کہا کہ رپورٹ اگلے ہفتے جو ہے وہ پیش کریں. اور یعنی کہ اب تحریک انصاف کے خلاف جو انہوں نے اسلام آباد کے اندر جا کے توڑ پھوڑ کی، احتجاج کیا، عدالت کے حکم کے خلاف ورزی کی، تو اب ان کے خلاف اب توہین عدالت کا بھی جو ہے وہ کارروائی شروع ہو گئی ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو پہلے کیسوں کے اندر کم پھنسے تھے، تحریک انصاف جو وہ کم مشکلات کا شکار تھی، کہ انہوں نے ایک اور احتجاج کر کے درجنوں مقدمات بنوا لیے. توہین عدالت بھی اب ان کے سر میں پڑ گئی ہے. اور دوسری جانب 9 مئی کے جو مقدمات ہیں وہ عمران صاحب کا پیچھا نہیں چھوڑ